الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عز وجل في القران الكريم وفي الفرقان المجيد فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم محترم خواتین حضرات آپ کا خادم مفتی عمران ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آج ہمارا موضوع وہ شکر ہے کہ ہم تمام اللہ کے بندوں کو اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہونا چاہیے اصل میں نفس شکر یعنی لفظ شکر اس کا جو تعلق ہے وہ حضرت انسان کے علم سے ہے ایک بندہ جو اللہ رب العزت کی نعمتوں کو جانتا ہی نہ ہو یا اللہ رب العزت کی نعمتوں کو پہچانتا ہی نہ ہو یا وہ اللہ کا بندہ اللہ کی نعمتوں کو جانتا بھی ہے پہچانتا بھی ہے لیکن اپنی جہالت کی وجہ سے وہ ان نعمتوں کو دینے والے کا ادراک نہیں کر سکتا تو وہ بندہ اللہ کا شاکر بندہ بھی نہیں بن سکتا معلوم یہ چلا کہ جب انسان علم کی منازلوں کو طے کرتا ہے اور اللہ رب العزت کی کائنات میں غور و فکر کرتا ہے اللہ رب العزت کی عطا کردہ نعمتوں کی جانب توجہ کرتا ہے اور اس بات کے اوپر دھیان رکھتا ہے کہ یہ جو بھی چیز ہے چاہے وہ انسانی جسم کے اندر موجود اس کے اعضا ہوں یا کائنات میں بکھری ہوئی کوئی بھی اللہ رب العزت کی نعمت اور مخلوق ہو تو وہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں حضرت انسان کی محنت اور مشقت کا ثمرہ نہیں ہے بلکہ اس کے رب کی عطا ہے جو اللہ رب العزت نے اپنے بندے کے لیے اس کائنات کے اندر پیدا فرمائی ہیں اور وہ نعمتیں اللہ رب العزت کے بندے کے لیے ممت یعنی مددگار ہوتی ہیں جب انسان علم کی اس منزل کو طے کر لیتا ہے اور اس کے پاس یہ ادراک کامل آ جاتا ہے کہ ہر نعمت جو اس کے پاس موجود ہے وہ اس کی محنت اس کی مشقت اس کی علم اس کی قابلیت اس کی عقل اور اس کی دانائی کی وجہ سے اس کو نہیں دی گئی بلکہ اللہ رب العزت کے فضل کی وجہ سے اس کو عطا کی گئی ہے تو پھر وہ بندہ اللہ کا شاکر بندہ بن جاتا ہے خواتین و حضرات یقیناً میں نے اور آپ نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ جو علم کے بہت اعلیٰ مرتبے پر ہوتے ہیں لیکن ان کے پاس نہ تو بہت زیادہ نعمتیں ہوتی ہیں نہ کشائش ہوتی ہے نہ مال ہوتا ہے نہ فراوانی ہوتی ہے اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بعض لوگ جو کہ علمی طور کے اوپر اور عقلی طور کے اوپر یا صلاحیتوں کے اعتبار سے بہت زیادہ کامل نہیں ہوتے لیکن ان کے پاس دنیا کی ہر نعمت ہمیں فراوانی کے اندر نظر آتی ہے جو اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ رب العزت جب نعمتیں عطا فرماتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ جس کو میں نعمت دے رہا ہوں یہ عالم ہے یا جاہل ہے یہ بہت بڑا محنت و مشقت کرنے والا باصلاحیت انسان ہے یا کم محنت و مشقت کرنے والا انسان ہے بلکہ یہ اللہ کی تقسیم ہے اور اللہ جہاں چاہتا ہے اپنے فضل سے جس کو چاہتا ہے جو نعمت اس کے حق میں بہتر ہوتی ہے وہ اس کو عطا فرما دیتا ہے اور جس طرح ہم نے صبر کے بیان میں اس بات کو سیکھا تھا کہ بعض اوقات کچھ نعمتیں حضرت انسان سے فقط اس لیے لے لی جاتی ہیں کہ ان نعمتوں کو لینے کی وجہ سے یہ اللہ کا بندہ جب اس مصیبت کی کیفیت میں صبر کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے درجات کو بلند فرما دیتا ہے تو معلوم یہ چلا کہ جس طرح حدیث شریف کے اندر آتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مومن کے لیے ہر چیز وہ خیر ہے جب اس کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے وہ اس پر صبر کرتا ہے اللہ اس کو جب بھی اجر فرماتا ہے اجر عطا فرماتا ہے اور جب اس کے اوپر کوئی رحمت نازل ہوتی ہے وہ اس پر شکر کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کو جب بھی اجر فرماتا ہے تو مومن صبر کرے تو بھی عند اللہ ماجور ہے اور مومن شکر کرے تو بھی عند اللہ ماجور ہے تو اصل بات سمجھ یہ آتی ہے کہ بندہ مومن کو ہر حال کے اندر اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے اسی لیے ایک نبی محترم علیہ السلام آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ایک رستے سے گزر رہے تھے تو آپ نے ایک پتھر کو روتے ہوئے دیکھا تو اس سے پوچھا کہ تم کس بات پہ روتے ہو تو اس نے کہا کہ میں نے سن رکھا ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے وقودہ الناس والحجارہ کہ قیامت کے دن جہنم کا جو اندھر ہوں گے وہ پتھر اور انسان ہوں گے میں اس خوف سے روتا ہوں تو آپ نے اس پتھر کے لیے دعا فرمائی تو وہ پتھر اللہ رب العزت نے اس کو جہنم سے خلاصی عطا فرما دی چند روز گزرے
گزرے انہی نبی کا پھر وہاں سے گزر ہوا تو آپ نے پھر اس پتھر کو روتے دیکھا تو فرمایا کہ اب کس بات پر روتے ہو؟ فرمایا وہ خوف کا رونا تھا، اب شکر کا رونا ہے، میں اس بات پر شکر کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے مجھے جہنم سے خلاصی عطا فرما دی۔ خواتین و حضرات، اسی لیے حضرت داؤد علیہ السلام آپ یہ ارشاد فرماتے تھے، اے میرے رب میں تیرا شکر کیسے ادا کر سکتا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ شکر ادا کرنا بھی تیری نعمت ہے جو تو اپنے بندے کو عطا فرماتا ہے۔ تو اب بندے پر لازم یہ ہے کہ وہ شکر ادا کرنے کا بھی شکر ادا کرے کہ اللہ نے اس کو یہ توفیق دے دی کہ وہ اس کی بارگاہ میں شاکر بندہ بن کر شکر ادا کر رہا ہے۔ خواتین و حضرات، معلوم یہ چلا کہ ہم جو بھی عبادات کرتے ہیں، جو بھی نیکیاں کرتے ہیں، یا جو بھی اچھا عمل کرتے ہیں، یہ اللہ کی جناب سے اور اس کے فضل سے ہمیں حاصل ہوتا ہے۔ تو ہمیں نہ صرف ان تمام باتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، بلکہ ہر وہ نعمت جو اللہ کی طرف سے ہمیں ملی ہوئی ہے، ہمیں اس پر اللہ کا شاکر بندہ بن کر رہنا چاہیے۔ جب ہم اللہ کا شکر کریں گے تو قرآن حکیم میں اللہ کا وعدہ ہے، لئن شکرتم لأزیدنکم، کہ جب تم اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ اس نعمت میں اضافہ فرما دیں گے جس نعمت پر تم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں شاکرین بندوں میں شامل فرمائے اور اپنا شکر بجا لا کر ہمیں اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔